اي بوري انا بيتر جا أنا تارجت چینج ہو رہا ہے میرے بیوک لے میرے لمبا ہاتھ لے بڑا انٹرسٹنگ میچ ہو رہا ہے ایک منٹ 20 سیکنڈ اے چین کھول لیجئے او اے سمن بھیا او چین کھول لیجئے اے چین کھولے نہ رہے ہم نریش امن چین ملے اس کو اور چین ملی جانا کرس بیک چین ملی جانا اس کو چین ملی جانا اس کو امان چین میں لے ایک رہا ہم نارے چین میں لینے رہے اس کو روسی والا بچوں سے سلام کریں بھاگ رہے بھاگ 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 دو سیکنڈ باقی ہو رہا ٹھاکر رے ٹائم ہو گیا ٹائم آؤٹ لینا جیت گیا ہاتھی کرنا رے
لا انا لنا بوينت لنا تو لو نہیں لے سکتا ہم نہ کہاں ہیں وہ سب لگا پانچ کر رے سنتو رے رے سنتو سب ٹائم آؤٹ نہیں دے رے ٹائم آؤٹ لگتا پھر سر سے ٹائم آؤٹ لگتا اور آپ لے جیت گیا